السلام علیکم جی، دریائے سندھ پر موجود ہوں ڈیرس میدان میں۔ جمعے کا دن ہے اور وہ دیکھیں دریائے سندھ پر جو نوجوان ہے کشتی کے اوپر جو ہے بوٹنگ کر رہے ہیں اور خوب جو ہے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ جمعے کا دن ہے اور دریائے سندھ کا دیکھیں خوبصورت مناظر، اور کشتی پر جو نوجوان ہے بیٹھ کر جو ہے لطف اندوز ہو رہے ہیں، مزے لے رہے ہیں۔ ابھی عصر کی نماز کا ٹائم ہوگا، 15 منٹ بعد جماعت ہوگی، اس کے بعد آپ کو نظر آئیں گے۔ میں تھوڑا جلدی آیا ہوں کہ میں نے واپس ارجنٹ جانا ہے کسی کام کے لیے۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ اس وقت جو ہے آپ کو اتنے لوگ دکھائی نہیں دیں گے، نماز کی بعد عصر کی نماز کے بعد یہاں پہ سارے لوگ آئیں گے۔ اور وہ دیکھیں کشتی جو ہے وہ آگے تک وہ کنارہ ہے وہاں تک جائے گی، اس کنارے تک ہو کے پھر جو ہے کشتی واپس آئے گی۔ اور خوبصورت مناظر جی ڈیرا اسماعیل خان دریائے سندھ کا، اور پانی کافی اوپر تک آیا تھا جی، یہ دیکھیں وہ جگہ، وہاں تک جگہ جی تھوڑی گلی نظر آ رہی ہے، آئی تھنک کہ وہاں تک دریا کا پانی آیا تھا۔ تو اس سائڈ پہ دیکھیں ایک کشتی ادھر کھڑی ہے جی، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، وہ دیکھیں جی یہاں پہ اس سائڈ پہ دیکھیں یہاں تک پانی آیا تھا، سارا جو ہے کیچڑ بنا ہوا ہے، جگہ گیلی ہے اور پانی میلا ہے، اوئے ہوئے ہوئے ماں پانی میلا، یہ دیکھیں پانی میں ساری ساری مٹی چلی گئی ہے یار، یہ دیکھیں پانی میلا ہے، تھوڑا پانی صاف شفاف نہیں ہے، اس طرح جیسے ہم کہتے ہیں پانی صاف ہونا چاہیے اس طرح کا نہیں ہے۔ یہ دیکھیں جی ڈیرا اسماعیل خان دریائے سندھ پر جو ہے بکھر سے سیاح آ گئے ہیں جی دریائے سندھ پر انجوائے کرنے کے لیے جی۔ بات کرتے ہیں ان سے جی، السلام علیکم بھائی جان، دریائے سندھ پر آئے ہیں، مزہ آ رہا ہے؟ بالکل جی بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے۔ اور بکھر سے آئے ہیں یہاں تک کتنا کلو میٹر بنتا ہے؟ تقریباً جی بکھر 35 کلو میٹر بنتا ہے یہاں۔ اچھا، تو یہاں پہ آئے ہیں تو پہلے بھی کبھی آئے ہیں یا ابھی پہلی دفعہ آئے ہیں؟ ہاں جی کافی دفعہ آئے ہیں پہلے بھی۔ اچھا، مزہ آتا ہے جمعے کے دن یہاں پہ؟ بڑا شغل ہوتا ہے، عوام آتی ہے، کھانے پکتے ہیں، صحبت وغیرہ ہوتی ہے، پلاؤ ہوتا ہے، مزہ آتا ہے ادھر؟ جی بالکل، کافی رونق ہوتی ہے یہاں پہ جمعے کا دن، تو ایسا لگتا ہے جیسے عید کا دن ہو۔ اچھا، آپ کوئی بلاگر ہیں، ٹک ٹاکر ہیں یا ویسے گھومتے ہیں ادھر کوئی؟ ویسے ہی گھومنے آئے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ بتائیں کہ کیا خوبصورت چیز لگتی ہے دریائے سندھ کی آپ کو؟ سر یہ ماحول اچھا لگ رہا ہے، بس ماحول اچھا ہے۔ ہاں جی، یہ کشتی کی بوٹنگ وغیرہ بھی کرتے ہیں ساتھ؟ ہاں جی کی ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے کی ہے۔ اچھا، فیملیز کے لیے میں وہی یہ بتائیں کہ یہ دریا فیملیز کے لیے بھی جگہ بنانی چاہیے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ فیملیز کے لیے دریا پہ کوئی جگہ نہیں ہے، بنانی چاہیے؟ بالکل بنانی چاہیے، ماحول اچھا ہے یہاں پہ، کافی جگہ اچھے بنی ہوئی ہیں، کھانے پکانے کی جگہ اچھی ہیں۔ میرے خیال سے فیملیز بھی ڈیمانڈ کرتی ہوں گی، یار ہمارا بھی دل کرتا ہے دریائے کنارے جانے کا۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، انہیں بھی آنا چاہیے، انہیں بھی علیحدہ ماحول ملنا چاہیے، وہ بھی اس ماحول کو دیکھ کے چلو خوش ہو جائیں گے، بعض بچے ساتھ ہوتے ہیں تو۔ اچھا، یہ وہ جائیں تھوڑی سی مایوسی نہیں ہوتی یار دریا کے کناروں پہ؟ کچرا نظر آتا ہے، کافی گندگی نظر آتی ہے، اس طرح صفائی ستھرائی کیا جائے؟ یہاں کے جو ٹی ایم اے ہیں ان کو چاہیے کہ یہاں پہ آ کے وزٹ کریں، اور یہاں کے جو ایم این اے ایم پی اے ہیں ان کو چاہیے کہ یہاں کا خیال رکھیں، یہ کنارہ ہی ہے دریا کا جس کو جو ہے ڈیرا دیکھنے آتے ہیں ہر جمعے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بغیر ماحول اچھا ہے، اگر یہ بھی صاف ہو جائے تو اچھا ماحول ہو جائے گا، فیملی وغیرہ خوش ہو جائیں گی، صاف ستھرا ماحول ہو جائے گا، صفائی ہو جائے گی اور زیادہ ماحول اچھا بن جائے گا ادھر کا، کیونکہ اس پہ توجہ نہیں دیتے ہیں نا۔ آگے آپ جائیں دیکھیں جو لوگ کچرا کنڈیاں نہیں رکھتے ہیں، کچرا کنڈی رکھ دی جائے تو گندگی ساری لوگ کچرا کنڈی میں ڈالنی چاہیے، تھوڑا سا عوام کا بھی قصور ہے نا۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، عوام کو بھی خیال رکھنا چاہیے کہ جگہ کیسی ہے، ادھر آگے کچرا ڈال دیتے ہیں، کوئی دیکھنا چاہیے، گھومنے والی جگہ ہے تو صاف رکھنا چاہیے عوام کو بھی۔ اچھا، اور انجوائے کر رہے ہیں، مزہ آ رہا ہے؟ جی بالکل، بہت مزہ آ رہا ہے، اچھی جگہ ہے، دریائے کے کنارے شام کو بہت اچھا ماحول ہوتا ہے ادھر، عوام بڑی خوشی سے آتی ہے۔ چلے تھینک یو سو مچ، ٹائم جی انجوائے کریں جی، یہ جی بکھر سے آئے ہوئے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ فیملی کے لیے جگہ یہاں پہ ہونی چاہیے، تو آپ کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا جی۔